अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान को सेल में अचानक क्यों बंद किया गया और उन्हें वकला से मिलने क्यों नहीं दिया जा रहा, इसकी तफसील रखेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और व्यूअर्स, आपको बता दें कि एक नारा लगा है पाकिस्तान में कि नवाज शरीफ मेड इन पाकिस्तान है। नवाज शरीफ मेड इन पाकिस्तान है या मेड इन एस्टेब्लिशमेंट या मेड इन रावलपिंडी, इसकी तफसील शामिल करेंगे आज की इस प्रोग्राम के अंदर। और फिर व्यूअर्स, आपको यह भी बता दें कि परवेज इलाही साहब डेथ सेल के अंदर तशद्दुद और फिर रोने की वीडियो वायरल, असल में ये माजरा क्या है, इससे भी पर्दा उठाऊंगा आज के इस प्रोग्राम में। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको ये बता दें कि साइफर केस की समाअत रोजाना की बुनियाद पर इस वक्त अडयाला जेल में जारी है। अब सिर्फ गवाहों पर जरा होना बाकी है। गवाहों के बयानात रिकॉर्ड हो चुके हैं और जब जरा होगी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कानूनी टीम है वो इसमें मजीद जो नकात हैं इनको चैलेंज करेगी, काउंटर किया जाएगा और जितने भी गवाह इसमें पेश किए गए उनसे सवालात जो हैं वो किए जाएंगे और उन सवालों के तनाजुर के अंदर फिर इस केस का मजीद फ्यूचर क्या है वो हमारे सामने वाज़ेह हो सकेगा। व्यूअर्स, आपको बता दें कि इस केस में जिस तरह से इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी की जा रही है वो पाकिस्तान के अंदर तमाम लोग देख रहे हैं और इसीलिए इमरान खान बार बार ये कहते थे कि ओपन ट्रायल इस केस का किया जा सके। जो आपके सामने जिन गवाहों को पेश किया गया वो किस किस्म की गवाही दे रहे हैं और फिर दूसरी तरफ से जो जरा होती है और इमरान खान जो जेल के अंदर सवालात खड़े करते हैं ताकि ये भी मीडिया पर रिपोर्ट हो सके और इमरान खान का मौक़िफ़ जो है वो पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स पर, वेबसाइट पर आवाम तक पहुंच सके। व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें कि हमने इसी केस के अंदर ये देखा कि बार बार जेल ट्रायल को कदम करार दिया गया, लेकिन इसके बावजूद जेल ट्रायल जो है वो जारी रहा। फिर इन कैमरा ट्रायल किया गया। इसके बाद अब इमरान खान को उनके वकला से मशावरत की इजाज़त नहीं दी जा रही। यानी इससे बड़ा जो अंधेर नगरी का जो सुल्तान है, जो उस कुर्सी पर बैठकर फैसले कर रहा है और ये उसके सामने हो रहा है, इससे बड़ा जुल्म पाकिस्तान के अंदर क्या होगा। एक मुकालमा हुआ है शाह महमूद कुरैशी साहब के दरमियान और फिर जज साहब के दरमियान और फिर खान साहब ने भी कुछ बातें जज साहब की खिदमत में पेश की, क्योंकि जो हालात और चक्कर देने का जो सुल्तान है वो अदालत में बैठकर किस तरह से पाकिस्तान के निज़ाम को चक्कर दे रहा है। अब ये चक्कर का सुल्तान जिससे मुकालमा हुआ, क्या शाह महमूद कुरैशी साहब ये कहते हैं कि भाईजान हमें वकला से मिलने की इजाज़त नहीं दी जाती और जरा के हवाले से कैसे ब्रीफ करें कि आपने कौन सा सवाल जो है पूछना है। मैं आपको एक बात बताऊं, पाकिस्तान के अदालती निज़ाम के अंदर और फिर दुनिया में भी ये होता है कि जो लोग डेथ रो के ऊपर होते हैं ना, उनको भी इजाज़त होती है लीगल काउंसलिंग की और अपने वकील से वो बात कर सकते हैं और फिर केस के मेरिट्स और डीमेरिट्स पर बात होती है। दूसरी तरफ से जो निकात उठाए गए उसका क्या दिफा करना है, क्योंकि जो आप बीती थी ना, इसे लीगली प्रूफ करना होता है आपके वकील ने। लेकिन अगर आप बीती और हालात और हकाइक आप उसे बताएंगे नहीं तो वकील जाकर अदालत में किस तरह से अपनी तैयारी करके जरा कर सकेगा। अब इस मामले को जज अबुल हसनात साहब, जो जिनकी अदालत को देखकर ऐसे लगता है कि ये चक्कर के सुल्तान की अदालत है, वो क्या कहते हैं, जब केस की समाअत खत्म होती है तो इसके बाद सेल में मुझे बंद कर दिया जाता है। जज साहब, जिस वक्त आप अदालत में आते हैं उसके बाद हमें अदालत में लाया जाता है। इमरान खान ने भी इस दौरान जज साहब को ये बताया कि मुझे और शाह महमूद कुरैशी साहब को पता है कि असल में हो क्या रहा है, हमें वकला के साथ मुशावरत का वक्त दिया जाए। जज साहब, आपके लिए जो उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए कि आने से पहले हमें लाया जाता है, होता ही है कि इधर से जज साहब आकर कुर्सी पर बैठे, उधर से इमरान खान साहब को लाकर वो बैठा देते हैं ताकि जो उनकी गुफ्तगू है वो उनके वकला से ना हो सके। अब इसके ऊपर जज अबुल हसनात साहब से क्यों झूठ बोला गया? प्रोसिक्यूशन टीम है जी और फिर जेल हुकाम ने झूठ ये बोला कि इमरान खान जब तक उनकी फैमिली नहीं आती वो सेल से बाहर नहीं आते। और यही बात आज जज अबुल हसनात साहब ने भी की। उन्होंने कहा कि हमें बताया गया है कि जब तक आपकी फैमिली नहीं आती आप कोर्ट रूम में नहीं आते। मशावरत ना करने देने की असल में वजह क्या है? अब वहां पर जो कुछ हुआ और जो रिपोर्ट हो रहा है, जस्ट इमेजिन करें अगर वकला वहां पर मौजूद ना हो, अगर इंडिपेंडेंट सहाफ़ी वहां पर मौजूद ना हो जिन्होंने अपनी नौकरियों को खतरे में लगाकर वो रिपोर्ट करते हैं और खबरें बाहर आती हैं, अगर वो मौजूद ना हो तो ये जो जुल्म हो रहा है कम से कम रिपोर्ट भी नहीं होगा। इस पे इंसाफ क्या मिलना है?
آپ کو چکر کے سلطان سے کیا انصاف ملے گا، لیکن یہ رپورٹ بھی نہیں ہوگا۔ اب مشاورت نہ کرنے کی وجہ کیا ہے؟ اس سے پہلے جب عمران خان نے وکلا سے مشاورت کی نا، تو تب عمران خان نے ان کو ڈکٹیٹ کروایا، اور یہ وہ موقع ہوتا ہے جب آپ بیٹھ کر پارٹی کے معاملات پہ ڈسکشن کر سکتے ہیں، پارٹی کیسے چلائی جا رہی ہے، پارٹی کو کون سی مشکلات کا سامنا ہے، الیکشن آ رہے ہیں، مشاورت ہوگی نہ ہوگی۔ اور پھر اسی دوران اکانومسٹ اخبار کو بھی جو آرٹیکل لکھوایا گیا، یہ بھی اسی ایک سلسلے کی کڑی ہے۔ اب اگر ایسا ہوتا ہے، تب بھی خطرہ یہی تھا کہ عمران خان کی کوئی نئی جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے بنائی ہوئی تقریر سامنے نہ آ جائے، کوئی پیغام سامنے نہ آ جائے، صحافیوں کو جو پیغامات دینا ہے وہ باہر نہ آ جائے، تو اسی لیے عمران خان کو کم سے کم عدالت کے اندر جو ہے وہ لایا جاتا ہے۔ اب ویورز، اس میں جو سب سے اہم نقطہ یہ تھا جو صحافیوں سے گفتگو ہوئی خان صاحب کی، کہ پورے پنجاب میں دفعہ 144 صرف پاکستان تحریک انصاف کے لیے لگائی گئی ہے۔ آپ کو میں نے کل ہی بتا دیا تھا، آج جو خان صاحب بات کر رہے ہیں، کہ پاکستان کے اندر میں نے کل رات تک ٹیلی ویژن چینل دیکھا، پاکستان کے مانیٹر کرتا رہا، تو بڑے اہتمام کے ساتھ سج دھج کے جو ریلی ہے وہ نواز شریف کی نکالی گئی، اور دوسری طرف شہباز شریف صاحب ایک جلسہ کر رہے ہیں۔ اور یہ وہ علاقے ہیں جہاں پر دفعہ 144، یعنی کے پی کے اندر بھی دفعہ 144، پنجاب کے اندر بھی دفعہ 144، تو یہ دفعہ 144 کا تو آپ نے مذاق بنا دیا۔ اب مجھے لگتا یہ ہے کہ یہ جو دفعہ 144 ہے نا، اسے اگر دفعہ دور نہ کیا گیا تو اس کے بہت ہی سخت نتائج جو ہیں وہ پاکستان کی جمہوریت پر پڑیں گے۔ کس طرح؟ لوگ باہر نکل کر کمپین ہی نہیں کر رہے۔ یہ آئین پاکستان آپ کو اس بات کی اجازت دیتا ہے۔ آپ بہت سارے مراسلے جاری کر کر اگر یہ کہیں کہ جناب حالات ٹھیک نہیں ہیں، خود دھماکے ہو سکتے ہیں، نشانہ بنایا جا سکتا ہے، تخریب کاری جو ہے وہ الیکشن ڈے کو بھی ہوگی اور اس سے پہلے بھی ہو سکتی ہے، تو یہ بات تخریب کاری کی آڑ کے اندر کیا کام لیا جائے گا، یہ سب سے بڑا سوال ہے، اور اس کا امپیکٹ کیا پڑے گا یہ ہمیں 8 فروری کو پتہ لگ جانا ہے پوری قوم کو۔ اگر ان کا بس چلے نا تو یہ جیل میں بھی دفعہ 144 لگا دیں، کہ یہ جو عمران خان کو جو صحافی رپورٹ کرتے ہیں آج کے بعد نہیں آئیں گے، کیونکہ یہ 4 سے زیادہ ہو گئے، 3 سے زیادہ ہو گئے، تو اب ہم انہیں عدالت میں نہیں آنے دیں گے، اور پھر خان صاحب کی جو فیملی ہے وہ بھی نہیں آئے گی، کیونکہ دفعہ 144 لگی ہوئی ہے۔ ان کا بس نہیں چل رہا، یہ دفعہ 144 جو ہے وہ عدالت میں بھی لگا سکتے ہیں۔ انٹرنیٹ پہ تو آپ نے دفعہ 144 لگا دی کہ کوئی نہ دیکھے اور نکلے گا تو اس کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا۔ لیکن ویورز، اب ہو کیا رہا ہے کہ دفعہ 144 لگائے گی، عمران خان یہ کہتے ہیں کہ جو مرضی کر لیں، ہم نے آخری بال تک الیکشن لڑنا ہے، یہ خوفزدہ ہیں، عوام سے ڈرے ہوئے ہیں۔ 8 فروری کو جب ان کے ساتھ جو کچھ ہوگا یہ ان کو معلوم ہے، یہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے۔ ہمارے امیدواروں کو میری تصویر اور قیدی نمبر 804 لکھنے سے بھی روکا گیا ہے۔ اب میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں۔ پنجاب میں جو کل میں نے آپ سے بات کہی تھی نا کہ، اور آج عمران خان نے وہی الفاظ دہرائے کہ پنجاب میں دفعہ 144 نواز شریف کے کہنے پر لگائی گئی۔ دفعہ 144 اس لیے لگائی گئی چونکہ ان کے جلسوں میں کوئی نہیں جا رہا، ان کے جلسوں میں پاکستان تحریک انصاف کے نعرہ لگنا شروع ہو گئے، لوگ جھنڈے تحریک انصاف کے اٹھا کر لاتے ہیں۔ اور پھر ویورز، آج میں پاکستان کے ٹیلی ویژن پر ایز وی سپیک دیکھ رہا ہوں، 8-10 سکرینز میرے سامنے لگی ہوئی ہیں، ان تمام سکرینز کے اوپر آپ کو شہباز شریف صاحب چلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور شہباز شریف صاحب نوجوانوں سے بات کر رہے ہیں۔ جسٹ امیجن کہ اس ملک کا وہ بندہ جس کے اوپر منی لانڈرنگ کا الزام تھا، جسے پاکستان کی ان کی اپنی عدالتوں نے، جو چکر کے سلطان ان عدالتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے ریلیف تو دیا، لیکن کیا عوام کی عدالت انہیں ریلیف دے سکے گی؟ یہ سب سے بڑا سوال ہے، اور وہ نوجوانوں کو بیٹھ کر بھاشن دے رہا ہے۔ بڑا ایک کنٹرولڈ کلینیکل قسم کا انوائرمنٹ ہے، اور جن لوگوں کو یقیناً فلٹر کر کے لایا گیا ہوگا۔ شہباز صاحب، ود ڈیو ریسپیکٹ، آپ پاکستان کی نوجوان کی جو عدالت ہے نا، آپ اس میں جائیں اور فیس کریں پاکستان کے، یہاں پر کسی یونیورسٹی میں جائیں، کسی بھی یونیورسٹی میں چلے جائیں، یہ جو کنٹرول ایک انوائرمنٹ، کوئی ہال ہے جہاں پر آپ نے ایک گول میز کانفرنس کر کے اپنے گرد نوجوانوں کو بٹھا دیا، اور آپ ایک تاثر یہ دینا چاہتے ہیں کہ شاید آپ پاکستان کے اگلے لیڈر ہیں یا وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں، آئی ڈونٹ نو کیا ہوگا کل کو، لیکن یہ نوجوان جو سبز کوٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ وہ لوگ ہوں گے جو کوئی سپورٹس کوٹے پہ بھرتی ہوا ہوگا، یا کسی ڈپارٹمنٹ کے اندر کسی ڈپارٹمنٹ کا کوئی سربراہ ہوگا، یا پھر کسی کو لیڈ کر رہا ہوگا۔ انہوں نے بچوں کو اکٹھے کیا اور بٹھا دیا۔ آپ یا آپ کی جماعت انڈیپینڈنٹلی پاکستان کی نوجوان نسل کو فیس نہیں کر سکتی۔ آپ نے ایک جملہ کہا، میں آگے بڑھوں گا، خان صاحب کی باتوں پہ زیادہ ہمیں فوکس کرنا ہے اس ویڈیو کے اندر، کہ آپ نے ایک جملہ کہا کہ نوجوان اس ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہیں۔
यार वो रीढ़ की हड्डी जो है उसे तो आपने तोड़ दिया। 15 लाख नौजवान पाकिस्तान से चला जाए, उस मुल्क का क्या मुस्तकबिल होगा? आप कहते हैं कि 75 बरस में नहीं हो सका। इस 75 बरस में से ना आधा वक्त फौज खा गई और बाकी जो वक्त बचा था वो आप जैसे सियासतदानों ने खा लिया। अगर आज पाकिस्तान का नौजवान जो है ना वो अपाहज है, उसका मुस्तकबिल नहीं है, वो माजूर हो चुका, और इस माजूरी का और इस मुस्तकबिल को और इस निजाम को जो आपने पोलियो ज़दा कर दिया, इसका जिम्मेदार कौन है? अब तो भाई कोई वैक्सीन भी काम नहीं करेगी इस निजाम को ठीक करने के लिए। नौजवान बाहर भाग रहा है, खुदा का खौफ करें, इस मुल्क के नौजवान को मुस्तकबिल दे दें और स्टेबिलिटी से आएगा। अगर आप किसी नौजवान को उसका हक राय दही इस्तेमाल नहीं करने देते कि उसका लीडर कैसा हो, उसको जिसने लीड करना है, जिसने उसे अपनी मंजिल तक लेकर जाना है, जो पॉलिसीज को बेहतर समझ सकता है या बना सकता है, जनाब फैक्ट्रियां चलाने वाला मुल्क नहीं चला सकता। ये फैसला अवाम को करने दें और अवाम की अदालत में इस केस को भेजें। अवाम की अदालत से क्या फैसला है आपको पता चल जाएगा। अब खान साहब ने जो बात कही कि 9 मई के वाकयात, सीसीटीवी फुटेजेस किसने चोरी किए, पहले उनको पकड़ा जाए। हमारे जो पार्टी को फ्रेम किया जा रहा है, निगरान हुकूमत एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिली हुई है, नवाज शरीफ को वीआईपी ट्रीटमेंट दिया जा रहा है। फिर आज उन्होंने एक और जुमला भी कहा, और इससे पहले भी ये कह चुके हैं, और पाकिस्तान में ये जुमला बहुत ज्यादा, इसके ऊपर जो इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हैं पाकिस्तान में, जो नून लीग के बीट को कवर करते हैं, मैंने ना ये कहना छोड़ दिया क्योंकि कुछ दोस्तों ने फोन करके मुझे कहा कि तुसी साड़ी मिट्टी प्लीत ना करो, और कम से कम ये जरूर कह दिया करें कि वो लोग जो नून लीग की बीट को जो है कवर करते हैं, लेकिन जो सच है वो मेरे कहने या ना कहने से नहीं छुप सकता। चले इनके, चूंकि इन्होंने हमसे राब्ता किया, हम ये कह देते हैं कि जो नून लीग की बीट को बाकायदा तौर पर कवर करते हैं। फौज हमारी है, 80% फौज इस वक्त पाकिस्तान तरीके इंसाफ के साथ खड़ी है। मेरे और शाह महमूद समेत किसी से किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं हो रहे। देखें जी, ये इदारे हमारे, ये मुल्क हमारा, ये सरहदें हमारी, ये फौज हमारे, और इन जैसे नालायक सियासतदान ये भी अब हमारे ही हैं। लेकिन इन सियासतदानों के अंदर से जो बेहतरीन ऑप्शन है, उस बेहतरीन ऑप्शन को, उसके ऊपर मोहर लगाने के लिए हमें एक इक्वल अपॉर्चुनिटी और इक्वल लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए, जो हर जमात के लिए हो। जो नून लीग को सपोर्ट करते हैं ये उनका अपना ज़ाती फेल है, जो पीटीआई को करते हैं ये उनका ज़ाती फेल है, जो बिलावल के अंदर पाकिस्तान की बका को देख रहे हैं ये उनका अपना फेल है। लेकिन जब तक एक लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं होगी और लोगों पर झूठे मुकदमात, अब तो इस मुकदमे का ड्रॉप सीन हो जाना चाहिए। अगर आप इस बुनियाद पर एक बंदे को जेल में रखेंगे और कहेंगे कि इसके खिलाफ केस चल रहा है, ये इलेक्शन में नहीं जा सकता, अदालती निजाम को हमने पार्टी बनते देखा। हमने इस मुल्क के अंदर जो फैसला साज हल्के थे इन 75 वर्षों में क्या कुछ नहीं देखा। कैसे नारे लगे कि कोई मेड इन पाकिस्तान है, मैं इस खबर पर भी आऊंगा आगे चलकर, लेकिन लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो देना बहुत ही जरूरी होगा। अब सुल्तान के चक्कर क्या इमरान खान को रिलीफ देंगे? मुझे इस अदालत या किसी भी अदालत जो इस खास वक्त में पाकिस्तान के अंदर ऑपरेट कर रही है, मुझे कम से कम उनके ऊपर भरोसा जो है व्यूअर्स नहीं है। इस पर आपकी क्या राय है जरूर हमें लिखकर भेजिएगा। और व्यूअर्स आपको अगली खबर यह भी दे दें कि इमरान खान का जेल ट्रायल कलअदम करार देने के लिए और कप्तान जेल से बाहर कब आएंगे ये फैसला महफूज कर लिया गया है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की नैब रेफरेंस में जेल ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत हुई, और इस केस की समाअत चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब और उनके साथ साथ तारिक महमूद जहांगीरी जो हैं वो कर रहे हैं। इमरान खान के वकील हैं जी शुएब शाहीन साहब। उनके दलाइल जो उन्होंने इस अदालत में दिए कि जेल ट्रायल से मुतल्लिक अदालत का कोई ऑर्डर मौजूद नहीं है, नोटिफिकेशन तब जारी हुआ जब रेफरेंसेस मौजूद नहीं थे। बदनीयती वाज़ेह है कि रेफरेंस था ही नहीं और ट्रायल का नोटिफिकेशन जारी हो गया। जज साहब अपना सारा काम छोड़कर सिर्फ इन केसेस में ट्रायल के लिए जेल में बैठे हैं। जेल ट्रायल जल्दबाजी में किया जा रहा है। शुएब शाहीन साहब ने यह भी कहा कि नोटिफिकेशन और समरी के अमल को देखें तो गैर जरूरी जल्दबाजी वाज़ेह है। मुल्क में बाकी सारे काम भी इतना तेजी से नहीं हो रहा, यानी इस मुल्क के अंदर कासिम सूरी की दरखास्त तो लग जाएगी कि ये बेंच कैसे बैठा। फिर एक और बलूचिस्तान से साहब हैं जो 8 बरस, अंदाजा करें 8 बरस इस मुल्क के अंदर पे रोल पे रहे, उन्हें सजा हुई और अब वो चिट्ठी लेकर चले गए कि मुझे रिलीफ मिले। अब काजी साहब ने सही फैसला किया, लेकिन मसला ये है कि ये जो जिस हैट में से और बास्केट में से आप चुन चुन के केसेस निकाल रहे हैं, आप निजाम को नीचे से शुरू क्यों नहीं करते? और ये सिलसिला आम आदमी से शुरू क्यों नहीं होता? पाकिस्तान में रिलीफ आम आदमी से क्यों नहीं दिया जाता? ये सबसे बड़ा सवाल है
جو اس نظام کو ڈبو رہا ہے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب جب یہ باتیں ساری سن رہے تھے کہ یہ جو نظام جس کی آپ بات کریں تیزی سے ہو رہا ہے, چیف جسٹس یہ کہتے ہیں کہ میں بھی بالکل یہی بات کرنے لگا تھا کہ یہ سب جلد بازی میں ہوا ہے. کیا اب ٹرائل کسی اور جگہ ہو سکتا ہے؟ ویورز, چیف جسٹس نے یہ سوال پوچھا کہ اگر آج عدالت کہے کہ باقی ٹرائل جوڈیشل کمپلیکس میں کرنا ہے تو کیا عدالت کو اختیار ہے؟ اس پر نائب پروسیکیوٹر امجد پرویز صاحب یہ کہتے ہیں کہ بالکل عدالت کو اختیار ہے, وہ کسی بھی سٹیج پر یہ فیصلہ کر سکتی ہے. اس کے بعد چیف جسٹس محمود جہانگیری اور چیف جسٹس نے یہ فیصلہ محفوظ کر لیا. اب چیف جسٹس فیصلہ کیا محفوظ کر کے اس پہ بیٹھے رہیں گے یا فیصلہ سنائیں گے بھی؟ چیف جسٹس کی یہ روایت رہی ہے کہ جب بھی عمران خان کا کیس جو ان کی عدالت میں گیا انہوں نے فیصلہ سنایا, ادھر سے کام انہوں نے اپنا پورا کر لیا اور پھر اس فیصلے کو سنا دیا جاتا ہے. اب فیصلہ کب سنایا جائے گا؟ الیکشن قریب آنے کے پاس جو ہے اس کو فیصلہ سنایا جائے گا. یہ میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر کمنٹ کرنے سے بہتر ہے کہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ بخوبی جانتی ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ کب سنایا جائے گا. اور عامر فاروق صاحب کے حوالے سے مجھے کچھ روز پہلے کسی دوست نے اسلام آباد سے اپروچ کیا اور انہوں نے کہا کہ آپ عامر فاروق صاحب کے حوالے سے بہت زیادہ ووکل ہیں, تو کیا آپ کی ان کے ساتھ کیا دعوت ہے؟ یہ مجھ سے ایک بہت ہی ذمہ دار شخصیت نے یہ سوال کیا, تو میں نے ان کو اس کا جو جواب دیا تھا ایک جملے میں کہا کہ یہ عامر فاروق صاحب وہ جج ہیں جنہیں میں زندگی میں کبھی نہیں ملا, ٹھیک ہے, اور میں نے جو سٹوری کی ساری ان کے حق میں جاتی تھی کہ کس طرح جج رانا شمیم نے یہاں پر بیٹھ کر ایک سٹیٹمنٹ جاری کی اور پورے پاکستان نے اسے رپورٹ کیا, لیکن اصل میں وہ سازش کیا تھی اس کا بھی میں نے پردہ چاک کیا. اور پھر اگر آپ کی بات مان لی جائے کہ جناب ہماری کوئی دشمنی ہے, تو ماضی میں تو سٹوری ان کے حق میں جا رہی تھی. ہمارا صرف اور صرف ایک بینگ اے جرنلسٹ کیا رشتہ ہوتا ہے جی؟ سٹوریز کے ساتھ رشتہ ہوتا ہے, سٹوریز کے ساتھ تعلق ہوتا ہے, خبر کے ساتھ اور خبریت کے ساتھ ہمارا تعلق ہوتا ہے جسے ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. اگر فیصلہ غلط ہوگا تو ہم اس کے اوپر ضرور کمنٹ کریں گے. اگر فیصلہ اس کے اندر سے ہمیں ایک تعصب نظر آئے گا اور کہیں پر آئینی اور قانونی نکات جو ہیں جنہیں اوور لک کیا جائے گا تو اس کی بھی نشاندہی ہوگی. تو ہمارا تمام جج صاحبان کے ساتھ یہی رشتہ ہے, یہی تعلق ہے, اور یہ ان کے فیصلوں سے تعلق ہے, فیصلوں کے ساتھ یہ تعلق جڑا ہوا ہے. اور جب اچھے فیصلے کرتے ہیں تو میں نے قاضی صاحب کے فیصلے کو کہا کہ بالکل آپ نے ٹھیک کیا کہ 1 سال ایک بندہ جو ہے وہ 8 برس پے رول کے اوپر, اندازہ کریں ایک شخص پے رول پر 8 برس جیل سے باہر رہتا ہے اور وہ الیکشن لڑنے چلا ہوا ہے, تو نمائندگی نہیں کر, ہم نے اسے اپریشیٹ کیا. لیکن یہ عام آدمی کو کب ریلیف ملے گا؟ یہ جو تمام جج صاحبان ہیں یہ کیوں اس بات کو بھول جاتے ہیں؟ میرا جو سوال ہے وہ اس نظام میں, اور اس نظام میں جو سب سے نیچے اور آخری شخص جو ہے نا اس لائن میں, جس میں انصاف کی جو لائن لگی ہوئی ہے, جس میں کروڑوں لوگ آپ کو نظر آئیں گے, میرا سوال اس شخص کے لیے ہے جسے انصاف نہیں ملتا, موت مل جاتی ہے, زندگی ختم ہو جاتی ہے, لیکن وہ لائن انصاف کی جس میں یہ کھڑا ہے نا, وہ لائن کبھی ختم نہیں ہوتی. اور ویورز آپ کو یہ بھی خبر دے دیں کہ ڈیتھ سیل چودھری پرویز الہی صاحب اور پھر ان کی اہلیہ کا ایک انٹرویو اس وقت وائرل ہے جس میں وہ رو رہی ہیں, آپ دیدہ ہو گئی. پرویز الہی صاحب نے 69 منڈی بہاؤالدین سے کاغذات نامزدگی جمع کرائے گئے ہیں پرویز الہی صاحب کے, اور پھر آروز نے کاغذات مسترد کر دیے اور لاہور ہائی کورٹ نے بھی اپیل مسترد کر دی. اب وہاں سے ان کی جو مسز ہیں کیسا پرویز الہی الیکشن جو ہے وہ اس وقت لڑ رہی ہیں, اور آج پرویز الہی صاحب کی طرف سے بھی سپریم کورٹ پاکستان میں ہائی کورٹ کے فیصلے کو چیلنج کر دیا گیا ہے, جس میں یہ موقف ہے جی کہ امیدوار محمد سلیم کے اعتراضات کی بنیاد پر میرے کاغذات نامزدگی مسترد کیے گئے. اعتراض اٹھایا گیا کہ لاہور جو ماڈرن جو آٹرا مل ہے وہ میرے اس کے اندر شیئر ہے, کوئی جی بل ہے جس کا انہوں نے ذکر کیا ہے, اور یہ فلور ملز غیر فعال ہے, اس وقت کام نہیں کر رہی, اس کے نام پر کوئی بینک اکاؤنٹ بھی نہیں, اس فلور مل کے شیئرز میں نے کبھی خریدے نہیں, اور غیر فعال فلور مل اثاثہ نہیں ہوتی, یہ اصول طے شدہ ہے, اور ظاہر نہ کرنے والے اثاثے پر نااہلی جو ہے وہ نہیں کی جا سکتی. جو شیئر مجھ سے منسوخ کیے گئے ان کی مالیت 24,850 روپے ہے. یہ اتنا ہی مضحکہ خیز ہے جس طرح سے اس سے پہلے پنڈی سے شیخ رشید صاحب کے کاغذات جو تھے صرف 900 روپے بل نہ ادا کرنے پر انہیں مسترد کر دیا گیا. اب سپریم کورٹ آف پاکستان درخواست جو دی گئی ہے اس کا کیا ہوگا؟ ابھی تک یہ درخواست لگائی نہیں گئی.
अगर लगाई भी जाए तो इलेक्शन में चंद दिन रह गए हैं, बैलेट पेपर्स की छपाई का मरहला ख़त्म होने वाला है, लिहाजा ऐसा मुमकिन नहीं है कि परवेज़ इलाही को इस वक्त तक जो है, इस वक्त या फिर उस वक्त तक कोई रिलीफ जो है उन्हें मिल सकता है। परवेज़ इलाही साहब की जो मिसेज हैं जी, कैसरा इलाही साहिबा, अब उन्होंने ना एक तो जी इंडिपेंडेंट को इंटरव्यू दिया है और उसमें उन्होंने चौधरी परवेज़ इलाही की गिरफ्तारी से अब तक एक तवील दास्तान सुनाई। और वो दास्तान क्या है, उस पर जाने से पहले मैं आपको ना एक जुमला आपके सामने रख दूं। ये जो परवेज़ इलाही साहब का मामला है ना, जो इनकी ऑडियोज आई थी, वो आई थी एक जज साहब के साथ गुफ्तगू करते हुए मज़ाहिर अली अकबर नकवी। तो आप क्या ये तसव्वुर कर सकते हैं, और मज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, उस पर भी एक फटा पड़ा हुआ है वहां पे। तो काजी साहब की अदालत क्या परवेज़ इलाही साहब को रिलीफ देगी? ये नहीं हो सकता। तो इन हालात के अंदर कोई ये समझे कि इन्हें रिलीफ मिलेगा, तो मुझे तो खैर रिलीफ मिलता हुआ नजर नहीं आता। और व्यूअर्स, जो बातें उन्होंने सुनाई उनकी मिसेस ने, वो क्या कहती हैं कि सख्त गर्मियों में चौधरी परवेज़ इलाही जब अटक जेल में थे तो उन्हें डेथ सेल जैसी जगह में रखा गया, जहां पर ऐसे लोगों को रखा जाता है जिनको मौत की सजा जो है वो सुना दी जाती है। फिर वो ये भी कहती हैं कि इस्लामाबाद में उनसे मुलाकात हुई तो उन्होंने बताया कि एक रात उनके कान में कीड़ा चला गया। मैं चीखा तो खुशकिस्मती से साथ वाले सेल में डॉक्टर था, वो आया और उसने आकर कान से कीड़ा जो है वो निकाल दिया। इसकी गवाही वो डॉक्टर भी दे सकता है जिसने ये सारे का सारा जो है वो काम किया। यानी उनके कान, ऑब्वियसली जेल एक ऐसी जगह है जहाँ पर सफाई का इंतज़ाम नहीं होता, और जो हालात हैं वो किस किस्म के हैं, मेरा ख्याल है कि इसके ऊपर ज़्यादा कमेंट अगर हम ना भी करें तो आप लोगों को मालूम है। कैसरा इलाही ये भी बताती हैं कि परवेज़ इलाही ने बताया कि उन्हें पतले से पानी में पकी हुई तोरी का खाना दिया गया। जेलर झूठ बोलता था कि उन्हें बड़े आराम से रखा हुआ है। गर्मियों में कूलर भेजा, वो भी जेलर ने नहीं लगा कर दिया। और कैसरा इलाही ने रोते हुए ये कहा कि 76 साल के इंसान को ऐसी हालत में रखा गया, डेथ सेल में डाला गया। साथ वाले सेल में इमरान खान साहब भी थे। मैंने मुनस को भी ये बात नहीं बताई, और आज खैर मुनस को ये बात पता चल गई होगी कि उनके वालिद के साथ किस किस्म का सलूक जो है वो जेल के अंदर किया जा रहा है। छोटे बेटे ने पूछा कि अम्मा आप मुझे बताएं क्यों अपसेट हैं, अब्बा ने इस्लामाबाद में आपको क्या बताया? तब मैंने उसे बताया कि ये जेल में उनके साथ जो है वो किस किस्म का सलूक जो है वो किया जा रहा है। फिर चौधरी परवेज़ इलाही साहब डटे हुए हैं और वो ये कहती हैं कि इमरान खान और तहरीक इंसाफ के साथ वो इस वक्त खड़े हैं। अच्छा, मुझे ना ये चौधरी साहब का खड़ा रहना पार्टी के साथ, इसने मुझे भी हैरान कर दिया, क्योंकि ये सिर्फ उनकी अहलिया को हैरान नहीं किया बल्कि आधा पाकिस्तान हैरान है कि परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो ऐसे इंसान नहीं थे, वो जेल के अंदर मौजूद हैं और किस तरह वो खड़े हैं, उसकी एक शक्ल आपके सामने आ गई। फिर कैसरा इलाही के मुताबिक चौधरी शुजात हुसैन ने कैंप जेल में शोहर को पैगाम दिया कि वो अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें तो रात को जेल से बाहर होंगे। मुनस इलाही भी अगले दिन पाकिस्तान आ जाएंगे, लेकिन उन्होंने ऐसा करने से इनकार कर दिया। व्यूअर्स, ये हालात हैं और ये हमारे मुल्क की सियासत है और किस तरफ जा रही है ये अब आपको मालूम है। इसलिए हम कहते हैं कि इस मुल्क के निज़ाम पर जो आपने एक दफ़ा 144 लगा दी है, खुदा के लिए इसको उठाएं, एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाएं और आवाम को फैसला करने दें कि उसके मुस्तकबिल का और तकदीर का फैसला और उनका लीडर जो है वो कौन होगा। अगर हम बंद कमरों में और डेथ सेल्स के अंदर लोगों को डालकर ये फैसले करेंगे तो फिर एक मरी हुई, एक मुर्दा जमहूरियत पाकिस्तान के मुकद्दर में लिख दी गई है, जिसका फैसला 8 फरवरी को जो है वो हो जाएगा। और आपको ये भी खबर दे दूं कि मरियम नवाज पहुंच गई हैं ननकाना साहब, और मुझे ये भी कोई समझा दे, कमेंट करके जरूर बताइएगा कि दफ़ा 144 और ननकाना में जलसे और क्यों किए जा रहे हैं रैलियां, क्या मरियम के लिए ननकाना साहब में क्या दफ़ा 144 नहीं है, और अगर नहीं है तो क्यों नहीं है। मरियम ने जो खिताब किया वो ये कहती हैं कि हम 9 मई वाले नहीं 28 मई वाले लोग हैं। नवाज शरीफ तो पहले था नहीं तो फिर मुकाबला कैसा। आजकल एक बात चलती है कि नवाज शरीफ लाडला है। हाँ, नवाज शरीफ लाडला है, मगर अवाम का लाडला है। नवाज शरीफ मेड इन पाकिस्तान लीडर है। मैं आपको सिर्फ तारीख के कुछ तल्ख जो नकात हैं वो मैं आपके सामने रखूंगा कि ये फैसला पाकिस्तान की आवाम बहुत पहले कर चुकी। तारीख की किताबें, पाकिस्तान की आवाम और पाकिस्तान में बच्चा बच्चा अब जानता है कि नवाज शरीफ एक सियासी लीडर नहीं रहा। एक सियासी लीडर बनने का वो पोस्ट तो करते हैं, लेकिन नवाज शरीफ मेड इन पाकिस्तान नहीं है। नवाज शरीफ मेड इन एस्टेब्लिशमेंट है। जनरल जलानी साहब
جن کے بارے میں کہا جاتا ہے اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ سریا لگاتے لگاتے صاحب بہادر جو تھے وہ سیاست میں آ گئے اور پھر انہوں نے پنجاب میں ایک اپنا وزیر خزانہ سے جو سفر کا آغاز کیا اور پھر کہاں پہنچ گئے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اب مریم نے یہ جو بات کہی نا کہ میڈ ان پاکستان، اس پہ بھی آپ نے ضرور کمنٹ کرنا ہے کہ نواز شریف میڈ ان اسٹیبلشمنٹ ہیں، اور آج بھی جب کسی کا کوئی پروجیکٹ ہوتا ہے نا جہاں سے اس کا نقطہ آغاز ہوتا ہے تو پھر اس کے بعد اسی ادارے کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس کی نشو نما کرے، اسی پروجیکٹ کو چلائے، اس پروجیکٹ کو کامیاب کیسے بنانا ہے۔ تو اب تک جو ریسنٹ واقعات ہوئے ہم نے یہ دیکھا کہ یہ سفر جنرل جیلانی سے شروع ہوا اور آج بھی نواز شریف صاحب کو باقاعدہ سپورٹ حاصل ہے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ حاصل ہے، اور اگر وہ اسے انکار کرتے ہیں تو کرتے رہیں، تو کیا حالات بدل جائیں گے؟ سچ بدل جائے گا؟ ایسا نہیں ہوگا۔ اب مریم نے جو بات کہی نا کہ میڈ ان پاکستان، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ صرف اور صرف جو پروڈکٹ جنرل جیلانی اور ضیاء الحق کے ٹائم پر لانچ کی گئی، یہ اس وقت سے چلی آ رہی ہے جس کی نشو نما اور جس کی اگر کہیں کوئی فنی خرابی آتی ہے تو اس کو ٹھیک کرنے کا ذمہ دار بھی اس وقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہمیں نظر آئے گی، اور وہ بخوبی جو ہے اس ذمہ داری کو نبھا بھی رہے ہیں۔ تو خدا کے لیے پاکستان کے سامنے سچ بول لیا کرو۔ عوام کی عدالت میں جب آپ جاتے ہیں تو وہاں پر اب جھوٹ نہیں چلے گا اور نہ ہی جھوٹے گواہ چلیں گے، کیونکہ نواز شریف میڈ ان اسٹیبلشمنٹ ہیں اور میڈ ان اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ وہ رہیں گے، اور ان سے یہ کریڈٹ جو ہے کوئی نہیں چھین سکتا۔ ویورز، مریم کی اپیل یہ تھی کہ اتنے ووٹ دینا کہ نواز شریف کو کسی اور بیساکھی کی ضرورت نہ پڑے، مقابلے میں کوئی نظر آئے نہ آئے، شیر پر ٹھپے آپ نے ہر صورت میں لگانے ہیں۔ نون لیگ کیسے بنی آپ کو میں یہ بھی بتا دوں، کیونکہ مجھ سے نہ رہا نہیں جاتا جب کوئی جھوٹ بولتا ہے۔ کیا ہوا جی؟ میاں نواز شریف صاحب کے والد تھے جی میاں شریف، نے 500 روپے قرض لے کر جو لوہے کی بھٹی لگائی تھی، اس کے بعد یہ بڑھتے بڑھتے فولاد کی ایک اتفاق فاؤنڈری کی شکل اختیار کر جاتی ہے، اور اتفاق گروپ آپ نے پاکستان میں اس کا نام سنا ہوگا، جس نے ٹیکسٹائل اور کاغذ کے کارخانے بھی قائم کیے۔ سعودی عرب میں جلاوطنی کے قیام کے دوران بھی انہوں نے عزیزیہ مل کے نام سے ایک کارخانہ وہاں پر لگایا۔ ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں اتفاق فاؤنڈری کو قومی ملکیت میں لے لیا گیا، یہ بھی بات آپ کو معلوم ہے، جسے جنرل ضیاء الحق کی فوجی حکومت کے دور میں اتفاق خاندان کو واپس کیا گیا، اور یہاں سے شریف خاندان کی سیاست کا باقاعدہ طور پر آغاز ہوتا ہے۔ خاندان کے قریبی افراد کا کہنا ہے کہ بھٹو کے اتفاق فاؤنڈری کو جو قومی تحویل میں جب لیا گیا، اس کے بعد شریف خاندان نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ ایک دن ملک کی قومی سیاست میں سرگرم کردار ادا کریں گے۔ میاں شریف کے جنرل ضیاء الحق اور گورنر جیلانی سے قریبی روابط رہے، اور گورنر جیلانی نے میاں شریف کے بڑے بیٹے نواز شریف کو اپنی کابینہ میں وزیر خزانہ بنایا، اور انہیں 1985 کے آپ کو یاد اگر ہو تو غیر جو جماعتی انتخابات کے بعد وزیر اعلیٰ نامزد جو ہے وہ کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ ان کا ایک سفر ہے۔ اب اس کے اوپر بلاول نے جو یہ بات کہی نا کہ نواز شریف صاحب بیک ڈور رابطے ہیں اور بیک ڈور سے وہ آئیں گے، اور پھر انہیں آصف زرداری کی جو زبان کا حوالہ دیا وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا، لیکن سرگودا جی جہاں پر بھلوال میں انتخابی جلسے سے وہ خطاب کرتے ہوئے وہ یہ کہتے ہیں کہ پرانے سیاستدان نفرت اور تقسیم کی سیاست کر رہے ہیں، بھائی کو بھائی سے لڑایا جا رہا ہے، اور میں لٹرلی ایسے خاندانوں کو جانتا ہوں جہاں پر آدھی فیملی نون لیگ اور آدھی فیملی اپنا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑی ہے، اور بھائی بھائی کے خلاف الیکشن لڑ رہا ہے، اور بھائی بھائی کے خلاف جو ہے وہ ووٹ کی تیاری کر رہا ہے، اور ان کے اختلافات بعض واقعات تو ایسے ہیں جی کہ شدت اتنے اختیار کر گئے کہ جو ٹاکنگ ٹرمز تھی وہ بھی ختم ہو گئی ہیں۔ اب وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو شخص چوتھی بار وزیر اعظم بننا چاہتا ہے اس نے اپنا منشور تک پاکستان کی عوام کے سامنے نہیں رکھا، اس شخص کو 3 مرتبہ پاکستان کی عوام نے بھگتا۔ نوجوانوں کو سمجھائیں کہ اپنا ووٹ ضائع مت کریں۔ کیا آپ اس شخص کو ووٹ دے کر ضائع کرنا چاہتے ہیں جو چوتھی مرتبہ پاکستان میں وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھ رہا ہے؟ اب نیب کیس بننے پر اداروں پر حملہ کیا جاتا ہے، یہ بھی سوال انہوں نے اٹھایا۔ بے نظیر بھٹو شہید ہوئی تو آصف علی زرداری نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا۔ میرے والد پر جیل میں تشدد کیا گیا، ان کی زبان کو کاٹا گیا، اور یہ کس نے کیا؟ یہ مریم نواز کے جو سمدی تھے نا جی، انہوں نے بعد میں معافی بھی مانگی تھی، اور وہ بھی ایک حقیقت ہے۔ جنید صفدر کے سسر صاحب اب تو خیر وہ نہیں رہے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے۔
اور چاہتے ہیں کہ جو ہمارے ساتھ ہوا ایسا ظلم کسی اور کے ساتھ نہ ہو۔ میرے لیے حرام ہوگا کہ میری حکومت میں کوئی سیاسی قیدی ہو۔ میں یہ نہیں کر سکتا کہ مخالفین کی بہنوں اور بیٹیوں کو جیل میں ڈالوں۔ اب مقابلہ پاکستان پیپلز پارٹی اور ضیاء الحق مرحوم کی مسلم لیگ کے درمیان ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی آزاد امیدواروں کے ساتھ مل کر حکومت بنائے گی۔ یہ شیر والے اپوزیشن میں بیٹھیں گے۔ نواز شریف یہ تاثر دے رہے ہیں کہ وہ نواز شریف بننے کے لیے عوام کے علاوہ کسی اور چیز پر بھروسہ کر رہے ہیں۔ نواز شریف بیک ڈور کے ذریعے چوتھی بار وزیر اعظم بننے کا خواب دیکھ رہے ہیں۔ اچھا میں مریم اورنگزیب کی طرف سے جو بلاول کو جواب دیا گیا وہ تو ٹھیک ہے، لیکن یہ ڈیبیٹ میں آپ کے لیے چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ آپ اس پر ضرور رہنمائی کریں اور ایک کنسنسس ڈیولپ کیا جائے کہ پاپولر جو اوپینین ہے آپ لوگوں کا اس وقت کیا ہے۔ کیا عمران خان کو جتنے بھی آپ کے لوگ ہوں اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے یا پھر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مل کر حکومت جو ہے وہ بنانی چاہیے؟ اس کے اوپر ضرور اپنی رائے دیجیے گا، کیونکہ ویورز چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہو، کیونکہ فری اینڈ فیئر الیکشنز ہونے نہیں اس ملک کے اندر، لیول پلینگ فیلڈ موجود نہیں ہے، کوئی جماعت یعنی یہ جو تین بڑی جماعتیں ہیں نا اس وقت پاکستان میں، تحریک انصاف سب سے ٹاپ پر، نون لیگ اور پیپلز پارٹی، ان تینوں جماعتوں نے سنگل ہینڈڈلی گورنمنٹ بنانے میں کامیاب نہیں ہونا۔ اس بنیاد کے اوپر آپ اپنا جو کنسنسس ہے یہاں پر ڈیولپ کریں، ایک رائے دیں اور بتائیں کہ کیا تحریک انصاف کو پیپلز پارٹی کے ساتھ الحاق کرنا چاہیے، آزاد امیدواروں کو جا کر بیٹھنا چاہیے یا نہیں بیٹھنا چاہیے، اور اگر وہ بیٹھ گئے تو یہ ضرور یاد رکھیے گا اپنی رائے دینے سے پہلے کہ وہ آزاد ہوں گے، اور آزاد پھر اس پارٹی کے اندر شامل ہو کر وہ پیپلز پارٹی کا بندہ ہو جائے گا، تو وہ تحریک انصاف کا نہیں رہے گا۔ ویورز اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔